السلام علیکم دوستو، یہ پلاسٹک کے ریلیٹڈ ویڈیو ہے. یہ جو فیکٹریوں میں مال جو سکریپ ہوتا ہے پلاسٹک کا، یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. تو اگر آپ لینا چاہیں یا مال بیچنا چاہیں تو آپ ہمارے دیے گئے نمبروں پر رابطہ کر سکتے ہیں. اس میں یہ پلاسٹک کا تمام جو گندم سے خالی ہوتا ہے، مکئی سے خالی ہوتا ہے، فیڈ والا مال اور پلاسٹک کی پتری، اس طرح پلاسٹک کی ہر قسم کی ورائٹی کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں.